کچھ ملکی سیاست سے متعلق خبریں شامل کریں تو جے یو آئی کے رہنما اور سابق چیئرمین اسلامی نظریاتی کاؤنسل مولانا محمد خان شیرانی کہتے ہیں موجودہ پی ڈی ایم ذاتی مفادات کے لیے قائم ہوئی، پی ڈی ایم والے مخاصمت کے لیے نہیں مفاہمت کے لیے اکٹھے ہوئے، بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ عمران خان پانچ سال مکمل کرے گا، آنے والے پانچ سال بھی عمران خان کے ہی ہوں گے۔ یہ بھی کہا کہ مولانا فضل الرحمان خود سلیکٹڈ ہیں، وہ عمران خان کو کیسے کہتے ہیں کہ وہ سلیکٹڈ ہے؟ کہا پارٹی کسی کی ذاتی جاگیر نہیں، اگر کوئی ایسا سوچ رہا ہے تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔